अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी डिफॉल्ट की खबरें थी और कल जो उनसे जनेवा में जो कॉन्फ्रेंस हुई और उसके ऊपर गुड न्यूज़ आई। अच्छा, प्लेजेस आए हैं, तकरीबन कोई 10 से 11 अरब डॉलर के प्लेजेस आए हैं। प्लेजेस भी अच्छे होते हैं। अच्छा, उसके अंदर एक और टेक्निकली, क्योंकि जब ये सारे काम होते हैं ना, पहले से पता होता है कि यार क्या पॉसिबल है, क्या सूरत हाल बनेगी। तो एक तो वो जो डिफॉल्ट का शोर मच रहा था वो अच्छे तरीके से मतलब उसको ज़रब लगी है। और दूसरी बात यह है कि जो हुकूमत पाकिस्तान है और पीछे आपको पता ही है बड़ा तजर्बा है, और पाकिस्तान के अंदर शिकरे ज़्यादा हैं और जो है मुफाद परस्त और बस मौका परस्त ये बहुत बड़ी तादाद है। और ये इंस्टीट्यूशन के अंदर ही है। कहते हमें इसलिए नहीं शर्म आनी चाहिए कि अगर हम सच भी नहीं बोलेंगे तो उसका इलाज कैसे करेंगे। तो जब ऐसी रकमें आती हैं तो उनके ऊपर जब एतराज़ होते हैं तो वो एतराज़ इसी तरह के होते हैं कि यार ये 10 रुपए का काम था, आपने इसके ऊपर 30 रुपए खर्च कर दिए, या 10 रुपए का काम था, आपने 12 रुपए खर्च क्यों कर दिए। ये सारे काम होते हैं। तो एक थर्ड पार्टी का जो है ना वो बनाया है प्रोग्राम हुकूमत पाकिस्तान ने, यानी कि शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में। ये सारा मंसूबा जो डार साहब ने पहले दिया हुआ था कि जैसे ही रकम आएगी तो इतर बितर होना शुरू हो जाते हैं, अपनी अप्रोचेज होती हैं। और मतलब किसी सियासी को तो बात ही छोड़ देना, हमारे यहाँ तो डिपार्टमेंट्स ही काफ़ी हैं, वो अपने तौर पे पड़ जाते हैं। अच्छा, फिर कोर्ट्स का भी बड़ा मसला बन जाता है। खां कोई काम ठीक हो रहा हो वो बुला लेंगे। तो उन चीज़ों से निपटने के लिए भी बड़ा अच्छा एक तरीक़ाकार अपनाया गया। तो वो जो एक सुबह और शाम गाना गाया जा रहा था कि पैसे मुक गए हैं, कैसे डिफॉल्ट की किस्तें देंगे और सूरत हाल क्या है। तो जैसे ही ये नेटवर्क के काम शुरू होगा तो इस बात पर यकीन रखें कि सिर्फ पैसे की सर्कुलेशन ही बहुत बड़ा जनसाना एक मामला बना देती है। ये पैसे ऐसे नहीं है कि किसी के ऊपर जा रहे होंगे और वो किसी की जेब में जाकर वहीं पे भस्म हो जाएंगे। नहीं, आप अंदाजा लगाएं कि अगले सिर्फ और सिर्फ 3-4 साल के अंदर अगर पाकिस्तान के अंदर इस मद के अंदर इमदादी मद के अंदर सिर्फ और सिर्फ 10 अरब डॉलर खर्च होता है ना, तो वो पूरे निज़ाम को सर्कल कर देंगे। वो सड़क बने, वो पुल बने, छोटे डैम बने, वो स्कूल्स बने, फिर वो जो कैटल फार्मिंग, गॉट फार्मिंग, इसकी तरफ जाए मामलात को बेहतर करने के लिए। और बहुत सारे इस तरह के काम होते हैं, कॉटेज इंडस्ट्री और बाल सफाई, ये सारे काम जो है ना ज़राअत के अंदर अगर आप देखेंगे तो ज़मीनों को सेटल करना, लोगों के घरों को दोबारा डेवलप करना, ठीक है, आसान अकसात पे उनको कर्जे देना, ये तमाम चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। फिर ये जो थर्ड पार्टी बैठी हुई है ना, इसके ऊपर एतराज़ हो गई कोई नहीं। थर्ड पार्टी ये नहीं है कि कोई हमारे यहाँ कोई जर्नल बैठ जाएगा और उसके साथ जो ना टीम में 2-4 रिटायर्ड जजेस बैठ जाएंगे, ऐसा कोई सिलसिला नहीं होगा। बल्कि वो जो थर्ड पार्टी होगी वो अक़वाम मुत्तहिदा की अपनी जो है ना कायम करदा होगी। फिर वो चाहेंगे, जिसको चाहेंगे देना चाहें दें, आप जिसको पाकिस्तान के अंदर बेहतर काम समझते हैं, जो मुनासिब आपको रेट देता है, उससे काम करवाएं। तो ये सूरत हाल होती है। एक बात तो ये सर्कुलेशन जो है ना पाकिस्तान की अवाम की खुशहाली की सर्कुलेशन भी होगी। एक तो जिस हद तक बदहाली, यानी कि आप समझ लें कि पिछले जो इमरान खान की हुकूमत है उसके अंदर जो पाकिस्तान की अवाम पे जुल्म हुआ है और डिफॉल्ट करने के लिए पूरे प्लान करके जो है ना इसको डिफॉल्ट की तरफ ले जाया गया। तो अभी जो है ना सूरत हाल ये है कि ठीक है कि ये कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि जो 2013 वाली हो, दुनिया की सूरत हाल वो नहीं है। लेकिन जो सूरत हाल अच्छी है वो ये है कि कम से कम नीचे की तरफ नहीं लेके जा रहे। आपस के मसले मसाइल हैं, काफ़ी हैं, शिद्दत से, कोई शक नहीं। PMLN के अपने अंदर हैं, PDM के अपने अंदर हैं और दीगर जमातों के अपने अंदर हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें। और थोड़ी सी ये हो रही है कि मेहनत करे वो और हलवा खाएं हम, ऐसा कई तरफ हो रहा है। वो शिकायत हमने खुल के की हैं, सब कुछ की हैं। लेकिन बड़ी अच्छी बात यह है कि जो ये कॉन्फ्रेंस हुई है और उसके बाद की सूरत हाल, तो एक बड़ी खबर जो है ना वो जो सामने आ रही है वो मैं आपको देने लगा हूं। ये बार बार ये खबर सामने आई है कि ये जो बात हो रही थी ना, पाकिस्तान डिफॉल्ट कर रहा है। देखें, मैक्सिको को कभी अमेरिका डिफॉल्ट नहीं करने देगा, ये बात याद रखिएगा। इसलिए कि उसका पड़ोस लगता है, अगर वो डिफॉल्ट करेगा तो क्या सूरत हाल बनेगी, नहीं करने देगा। वहाँ पे वो इंडस्ट्री शिफ्ट कर रहे हैं, वो सब कुछ कर रहे हैं, इसलिए कि उनके बहुत सारे मसले मसाइल ना वहाँ से
منسلک ہے. اچھا کینیڈا کو نہیں ڈیفالٹ کرنے دے گا, کینیڈا امریکہ کو نہیں ڈیفالٹ کرنے دے گا, ٹھیک ہے. اس طریقے سے بے شمار ریاستیں ہیں پہلے بڑے مسائل کا شکار رہی ہیں, لیکن اب امریکنز ان کو ڈیولپ کر رہے ہیں, کینیڈینز ان کو سب سے زیادہ ایڈ دیتے ہیں, وہاں پہ انڈسٹری لگاتے ہیں, وہاں پہ ایگریکلچر کے اندر کام کرتے ہیں, وہاں پہ فارمنگس کے اندر کام کرتے ہیں, بے شمار کام کرتے ہیں. وہ حالات نہیں ہیں, لیکن ہاں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, ان کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے جس کی وجہ سے مسئلے مسائل رہتے ہیں. اسی طریقے سے پاکستان کے اندر بھی اگر ایک سچویشن سے آگے صورتحال جاتی نا, تو یہ بات یاد رکھیں کہ یہاں پہ ڈیفالٹ کرنے کے لیے وہ صورتحال نہیں ہونی تھی. پاکستان کی عوام تو بہت پریشان ہے, اس سے زیادہ پریشان ہوتی, لیکن ایسا نہیں تھا کہ دنیا کو آنے دیا جاتا یہاں پہ, بلکہ نظام ایک اور نیا بننا تھا. یہاں پر چائنیز نے ڈائریکٹلی ان ہو جانا تھا, اور چائنیز ویٹو پاور ہے. یہ بات یاد رکھیں کہ اگر چائنیز کہتے ہیں نا کہ ہم یہ نظام کو سنبھال رہے ہیں اور ہم کر رہے ہیں اور یہاں پہ ہمارا حق ہے اور ہم کسی کو انٹر نہیں ہونے دیں گے, تو بالکل آپ کو یاد ہوگا جو معاملات ہوئے تھے اگست 2021 کے اندر, سپٹمبر میں وہ ایبسولوٹلی ناٹ جو ہوا تھا نا, اس کا اصل معاملہ تو جو ہے نا بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ کس نے آگے کہا تھا کہ نکلتے بنو یہاں سے, کوئی اڈا مڈا کوئی نہیں, تو پھر گئے نا واپس. پھر اس کے بعد وہ بہت سارے یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جناب وہ فوجی آگے جائیں گے نہیں, ایسے ہیں اور قاتل ہیں اور لٹیرے ہیں, لیکن سب نکل گئے. سب کو یہ کہا تھا کہ بس ٹھیک ہے, ہیلی کاپٹر چاہیے, رکشا چاہیے, ٹانگا چاہیے, ٹیکسی چاہیے تمہیں, جہاں سے ہم آپ کو سہولت دیتے ہیں جاؤ یہاں سے نکل جاؤ, لیکن اڈا کوئی نہیں. تو یہ کون تھا؟ یہ چائنیز تھے نا کہ یہ علاقہ ہمارا ہے. اسی طریقے سے اگر ڈیفالٹ کی کوئی صورتحال بنتی تو یہ جو بیل آؤٹ پیکج کا بار بار ذکر ہوتا ہے. اچھا سب سے زیادہ جو ان سے ہے نا, اگر آپ جو ووہان کہہ رہا ہوں, شنگھائی میں جو ان کا جو سرکل ہے نا, اس کے اندر جو ڈسکشن ہوتی ہے, دیکھیں اچھا ایک بات ذہن میں رکھیے گا, وہاں پہ واٹس اپ کام نہیں کرتا, ان کے اپنے گروپس ہوتے ہیں بڑے زبردست قسم کے, ان کا اپنا ایک میکنزم ہے. تو وہاں سے جو ڈسکشن ہوتی ہے وہ بھی کسی نہ کسی طریقے سے دنیا کو پہنچتی ہے, وہ بھی تو الیکٹرانکلی ایک جگہ پر موجود ہوتے ہیں, ڈسکشن کرتے ہیں, پھر وہ چائنیز بولتے ہیں, وہ چائنیز میں سب کچھ کرتے ہیں, پھر یہاں پر جو ہے نا اس کو انگلش میں کنورٹ کر کے پھر اس کے اوپر ڈیبیٹس ہوتی ہیں, سارے معاملات ہوتے ہیں. اور دنیا کے اندر جو بڑی کمپنیز ہیں وہ سارے جو ہے نا اپنے دماغ بٹھائے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ کیا چل رہا ہے. دنیا کا مستقبل تو جو ہے نا وہ چائنا سے منسلک ہے. تو وہ جو ان سے ہے نا پورا پلان بنا کے بیٹھے ہیں, پورا پلان, کہ اگر یہ زیادہ جو ہے نا یہ مرغی پھاڑ کے اور پیٹ میں سے انڈے نکالیں گے نا سونے کا, تو پھر ہم جن سے نا اپنا نظام لے کے آئیں گے یہاں پہ. وہ بڑا زبردست ہے. یہ بات مطلب عوام کے حق میں بہتر نہیں ہے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ اسی طرح سے چلے تو زیادہ بہتر ہے. ان کو راستہ چاہیے, ان کو سی پیک چاہیے, ان کو ایک ماحول چاہیے, ان کو یہاں پہ کوئی ٹینشن نہیں چاہیے کہ 100-200 سال یہاں پہ یوں ہی نکال دیں. نہ وہ مقاصد کچھ اور ہیں. اس لیے ساری دنیا کو جو نا پھر اشارے ہوئے کہ بھائی اگلے تیار بیٹھے ہوئے ہیں, اگلوں نے آ کے چپیڑے مار کے انڈینس کو بھگایا یہاں سے. یاد ہے نا لداخ میں چپیڑے ماری ہیں, مکے مارے ہیں. یہ دنیا کی واحد لڑائی ہے جو تھپڑوں اور مکوں سے ہوئی. دنیا حیران ہے کہ یار یہ کس قسم کی لڑائی ہے. وجہ کیا تھی؟ یہ ہمارا پریزیڈنٹ آف پاکستان یہ کہہ رہا تھا ہمیں تو اپنے کشمیر کی پڑی ہوئی ہے, اور دوسرے یہ سودا کر بیٹھے تھے. لیکن آپ یہ دیکھیں دنیا کے مفادات ہوتے ہیں, کیسے بگایا. تو یہ چیز ہے, تو یہ سرکل دوسرا شروع ہو جانا تھا. لیکن ایک بات ضرور میں آپ کو بتاؤں کہ انشاءاللہ بہت جلد میاں نواز شریف بھی میدان میں ہوں گے, اور اگر نہیں ہوں گے تو مسائل اتنے بڑھیں گے کہ پیچھے کی عوام. ڈیفالٹ کچھ نہیں ہوتا انشاءاللہ نہیں ہوتا, لیکن پیچھے کی عوام یہ اس طریقے سے جو نا معاملات, وہ نیوکلیر دے رہے تھے, یہ سب کچھ کر رہے تھے, یہ ساری باتیں جو نا آؤٹ ہو چکی ہوئی تھی. یہ آؤٹ ہو چکی ہوئی تھی. پھر اس میں سے چلو جس کا جو فرض تھا اس نے بتایا, وہ بولا, وقت پہ بولا, ٹھیک ہے نا, کوئی کریڈٹ نہیں دیتا تو کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن بولے تو صحیح تھے نا, وقت پہ بولے تھے نا. تو یہ بات ہے, اللہ خیر کرے گا, انشاءاللہ بہتری ہوگی. اور ابھی اتنی بات کرتے ہیں جی. اچھی ڈونر کانفرنس جو ہوئی ہے اس میں اچھی پلجز آئے ہیں, اور اگر تھرڈ پارٹی آتی ہے اور پاکستان کے اندر کی خوشحالی مقصود ہے تو کوئی روٹی کو چوچی نہیں کہتا. کوئی IMF جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ جناب وہ مالیاتی ادارہ ہے, وہ صرف مالیات کو دیکھتا ہے. نہیں,
وہ ایک پولیٹیکل مالیاتی ادارہ ہے، ان کو بہت کچھ پتہ ہوتا ہے، ورلڈ بینک کو بہت کچھ پتہ ہوتا ہے، یہ اسلام میں جو ساری سربراہی جو ایک فنڈز آیا ہے، کیا کہتے ہیں اس کو، مسلم امہ کی طرف سے، یہ بھی ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، لیکن یہ کیوں آتے ہیں؟ اس لیے آتے ہیں کہ ان کو نقشے بتائے جاتے ہیں کہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو ویسے کیا ہوگا۔ بہت شکریہ جی، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اللہ حافظ۔